سبسکرائب کیجئے ٹیکنیکل آسس چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیے لیٹسٹ ٹیکنالوجی ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ تو ہائی فرینڈس، کیسے ہیں آپ لوگ؟ میں ہوں آسیش، ٹیکنیکل آسیش یوٹیوب چینل سے آپ کا بہت بہت سواگت کرتا ہوں اس کمال کی نیو ویڈیو میں۔ تو آج میں بتاؤں گا آپ کو کہ کوئی فون کیسے اسمارٹ فون بنتا ہے۔ زیادہ تر لوگ سوچتے ہیں کہ فون کا کیمرہ اچھا ہونا چاہیے، پروسیسر اچھا ہونا چاہیے، ڈسپلے اچھی ہونی چاہیے، انہی سب چیزوں کو لوگ دیکھتے ہیں اور اسے سمجھ جاتے ہیں کہ اسمارٹ فون ہے۔ لیکن کچھ اسمارٹ فونس میں ایسے بھی فیچر ہوتے ہیں جیسے واٹر پروف، واٹر ریپلینٹ اور واٹر ریزسٹینس۔ کیا ہے یہ تینوں فیچرس؟ ان تینوں فیچرس کے بارے میں جب آپ کوئی پڑھتے ہیں یا کوئی انسان اس کے بارے میں پڑھتا ہے تو تینوں کو پڑھنے کے بعد کنفیوز ہو جاتا ہے کہ ان میں ڈفرینس کیا ہے، ان کے مین کام کیا ہے فونس میں۔ تو آپ یہ ویڈیو شروع سے لے کے لاسٹ تک دیکھتے رہیے کیونکہ میں آپ کو انہیں فیچرس کے بارے میں بتانے والا ہوں۔ تو ہیلو اینڈ ویلکم، میں ہوں آسیس، آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل آسیس۔ تو چلیے دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے بات کرتا ہوں، یہ تھری ٹائپ کے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے ہوتا ہے واٹر پروف، دوسرا ہوتا ہے واٹر ریپیلنٹ، اور تیسرا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے واٹر ریزسٹنس۔ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں واٹر پروف کے بارے میں۔ واٹر پروف فونز وہ ہوتے ہیں جو کہ IP87 یا 89 ٹیکنالوجی کے اوپر بنے ہوتے ہیں۔ اب آپ پوچھیں گے IP89 اور 87 ٹیکنالوجی کیا ہوتی ہے؟ یہ وہ ٹیکنالوجی ہوتی ہے جس سے کہ فون 30 منٹ تک پانی کے اندر رہ سکتا ہے۔ اب یہ نہیں کہہ سکتے ہیں 10-15 منٹ تک تو رہ سکتا ہے، بہت سے وقت میکسیمم آدھے گھنٹے تک رہ سکتا ہے، لیکن اس کی ٹائم لمٹ ویریشن ہوتا ہے کہ 30 منٹ تک یہ لگ بھگ 30 میٹر پانی کے اندر رہ سکتا ہے۔ اسی کارن یہ فون بنائے جاتے ہیں۔ جو کہ واٹر پروف فون ہوتے ہیں اسے پانی سے کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے، فل پانی کے اندر ڈبا دیا جائے تو اسے پانی سے کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے۔ اگر آپ کے فون میں واٹر پروف نہیں ہے تو آپ اسے پانی میں مت ڈالیں، نہیں تو اس کو نقصان ہو سکتا ہے۔ اب جو دوسرا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے واٹر ریپیلنٹ کیا ہوتا ہے؟ جو کہ واٹر پروف کی ایک کم شرینی کہہ سکتے ہیں، مطلب اسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اپن جو واٹر پروف سے تھوڑا نیچے آتا ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ فون پر اپنے ایک کور ٹائپ کا چڑھا دیا جاتا ہے، جیسے میں تھن فلم چڑھا دی جاتی ہے پورے فون پر اندر سے اور باہر سے، جس سے کہ یہ پانی کو اندر آنے سے روکتی ہے۔ مطلب اس سے پانی فون پر تو ڈیمیج کر سکتا ہے، لیکن وہ تھن فلم ہوتی ہے وہ اسے روکتی ہے پانی کو فون کے اندر آنے سے۔ اسی لیے اسے کہتے ہیں واٹر ریپیلنٹ فون سے۔ واٹر ریپیلنٹ فون میں ایک تھن بنا لی جاتی ہے جس سے کہ پانی کو پانی اندر آنے سے روکتی ہے۔ اور آپ کے فون میں واٹر ریپیلنٹ نہیں ہے تو بھی اسے پانی میں مت ڈالیے، کیونکہ اس سے بھی نقصان ہو سکتا ہے، مطلب تھوڑا ہی پانی چلا گیا تو بھی نقصان ہوتا ہے۔ اب جو میں بتا دوں، تیسری جو ٹیکنالوجی ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے واٹر ریزسٹنس۔ اب آپ نے سوچا ہوگا کئی فونس میں آتے ہیں واٹر ریزسٹنس فون آتے ہیں، اور آپ نے سوچا کہ میں صرف پانی میں ڈال دوں یہ تو واٹر ریزسٹنس ہے۔ نہیں بھائی، میں اوپر بتا چکا ہوں آپ کو، واٹر ریزسٹنس کا مطلب ہوتا ہے یہ اس سے بھی نیچے آتا ہے، اس میں کوئی تھن فلم نہیں ہوتی۔ مطلب واٹر ریزسٹنس کا مطلب یہ ہے کہ اس فون پر جس میں واٹر ریزسٹنس سسٹم ہے اس پہ اگر 2-3 بوند بھی چلے جائے پانی کی تو اسے کچھ نہیں ہوگا۔ اگر آپ کا یہ مطلب نہیں ہے واٹر ریزسٹنس ہے تو آپ اسے پانی میں ڈبا دیں، تو پانی میں ڈبا دیے تو کلیاڑ ہو جائے گا فون کا۔ دوسری بات، اگر واٹر ریزسٹنٹ فون ہے تو اس پر بوندے بھی ڈالنا نہیں چاہیے۔ اگر بوندے ڈالیں تو باڈی پر آئے گا، کوئی افیکٹ نہیں پڑے گا۔ اگر اس کے اسپیکر سے یا 3.5 mm جیک سے یا چارجنگ پن سے اگر تھوڑا ہی پانی چلا گیا تو ڈسٹرب ہو سکتا ہے آپ کا فون، اور ایسے میں آپ کا فون خراب بھی ہو سکتا ہے۔ تو لگتا ہے آپ کو یہ تینوں ٹیکنالوجی کے بارے میں پوری نالج مل گئی ہوگی اور آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے اپنے فرینڈوں تک، جس سے ان لوگوں کو بھی پتہ چل سکے کہ یہ ٹیکنالوجی کیا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو ضرور سے اسے ایک لائک بٹن دبا دیجیے اور کمنٹ کر کے مجھے بتائیے کہ ایسا ویڈیو آپ کو کیسا لگا ہے۔ اور اگر آپ کے من میں کوئی سوال ہے یا میرے سے کچھ پوچھنا ہو یوٹیوب سے ریلیٹڈ یا اس ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ تو مجھے کمنٹس میں بتائیے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب بھی کر لیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے، جے ہند، جے بھارت۔